इस्लामाबाद से सीनियर तज्जियाकार मोहम्मद साले जाफर मेरे साथ टेलीफोन लाइन पे। जाफर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जाफर साहब ये बयान करें कि वजीर आजम ये कहते हैं कि सिर्फ नाम अगर मेरी अहलिया का लिस्ट में साबित हो गया तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। सिर्फ लिस्ट में नाम आ गया, केस मुकदमा वगैरह छोड़ें, फैसला उसका सब, वो कहते हैं नाम आ गया तो मैं इस्तीफा दे दूंगा। और यहाँ पे वुज़रा, सफीर, बड़े बड़े ओहदों में बैठे लोग कहते हैं कुछ भी हो जाए हम नहीं इस्तीफा देंगे, नहीं हटेंगे अपनी जगह से। ये कैसे देख रहे हैं आप? ये दो बिल्कुल मुतज़ाद आरा आ रही हैं हुकूमती सर्कल में से। डॉक्टर साहब, पूरी कौम जानती है कि सैयद यूसुफ रजा गिलानी जो है अखलाकी तौर पर एक मजबूत बुनियाद पर हुकूमत चला रहे हैं। उनका जो जाती रिकॉर्ड है वो बेहद काबिल तारीफ है। वो हमेशा से अखलाकियात की बात करते हैं। अब अगर कोई शख्स उनकी इस पेशकश के बाद ये इस बात पर इसरार करे कि उसे वजीर रहना है, उसे सफीर रहना है, उसे सदर रहना है, कि उसे किसी दूसरे ओहदे पर फायद और कायम रहना है, तो मैं समझता हूँ ये बेशर्मी है, ये गिटाई है, ये छोटापन है। और अगर कहा जाए तो यहाँ पर इल्जाम भी साबित हो रहा है। और ये बात तय हो रही है, हुकूमत की तरफ से खुले लफ्जों में कहा जा रहा है कि जनाब आप मुजरम थे, आपने अपने जराइम के लिए पनाह हासिल की है कैसे कानून की, जिसको पूरी दुनिया में काला कानून कहा जा रहा है, जिसकी सफाई के लिए कोई शख्स, कोई शरीफ शख्स जुबान खोलने के लिए तैयार नहीं है। और आप कहते हैं कि हम इंसाफी नहीं होंगे, हम किसी चीज का इंतजार करेंगे। किस चीज का इंतजार करेंगे? किसके फैसले का इंतजार करेंगे? अब आपके पास जो कहने के लिए, बताने के लिए सफाई के तौर पर कुछ भी नहीं बचा, और आप फिर यह कहें कि जनाब हम इस्तीफा नहीं देंगे। इससे अच्छी बात क्या हो सकती है कि पाकिस्तान की काबीना का सदर ये कह रहा है कि अगर मेरी अहलिया के खिलाफ ये बात बाहर सबूत को पहुंच जाए कि उन्होंने नारों से कोई फायदा हासिल किया है तो अपने ओहदे से इस्तीफा दे देंगे। नहीं जाफर साहब इस्तीफे तो आ जाने चाहिए थे इस वक्त इखलाकी तौर पे। वो कहते हैं इखलाकियात की क्या गुंजाइश है सियासत में? इखलाकियात क्या, किस जानवर का नाम है, कौन सी चिड़ी है? वो तो इखलाकियात की तो ये बहस ही नहीं हो रही ना। इखलाकियात पे बात होती तो ये NRO और ये सेटअप और ये सब कुछ हो रहा होता इस मुल्क में 62 सालों से। डॉक्टर बिल्कुल अब आपको समझ में आ जाना चाहिए कि ये हुकूमत किन बुनियादों पर कायम हुई है, किन हवालों से इस हुकूमत को इस में इक़्तिदार मिला है। आप देखिए इंतखाबात से पहले की बात, NRO किन बुनियादों पर दस्तखत हुई, किन पार्टियों, किन फरीक़ैन के दरमियान ये गुफ्तगू हुई, क्या वो असूल थे, क्या वो अखलाकी मयार थे जिनकी बुनियाद पर यह कानून बना? और उसके बाद आप देखिए NRO के बाद NRO एक ऐसा कानून था जो बिलाशुबा एक काला कानून था, लेकिन जिन फरीक़ैन के दरमियान ये गुफ्तगू हुई, इंतहाई खुफिया तौर पर गुफ्तगू हुई, उसमें आप देखिए गारंटर्स कौन थे, उनके उसका असूल क्या था। और मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कि NRO के जरिए से पाकिस्तान को बेचा गया है, और इस पाकिस्तान को फरोख्त करने में वो लोग शरीक हुए हैं जिन्होंने इससे पहले पाकिस्तान को लूटा था, और उसके बाद वो मजीद लूटमार जारी रखना चाहते हैं। एक तरफ उन्होंने पाकिस्तान की बका को, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को, पाकिस्तान की खुद मुख्तारी को फरोख्त किया है और उसको और दामों में फरोख्त किया है, और दूसरी जानब वो लोग अपनी लूट मार के ऊपर पता भी डालना चाहते हैं और मजीद लूट मार करना चाहते हैं। पाकिस्तानी कौम की आंखें खुल गई है, और ये जो लोग कहते हैं कि पाकिस्तान की सहाफत, पाकिस्तान के साथी उल्टे सीधे बयान देते हैं, ये आज साबित हो गया कि पाकिस्तान के साथी बिल्कुल दुरुस्त कहते थे और पाकिस्तान के साथियों का मौक़िफ़ बिल्कुल दुरुस्त था, शायद था कि ये लोग इस मुल्क को लूट रहे हैं, इस मुल्क को तबाह कर रहे हैं। ये बताएं जाफर साहब, ये बताएं ECL बहाल होगी नहीं होगी? लोग भागेंगे मुल्क से? पहले वाले जो थे, जो दोबारा आ गए थे लूटने, वो भागेंगे। और जो इस दौर में ये कितने 12-14 की लिस्ट है, 26 की कितने लोगों की लिस्ट जो चल रही है, जो प्राइम मिनिस्टर को भी गालिबन दी गई है, वो कितने लोग हैं? डॉक्टर ये कितने अफसोस की बात है कि जिन लोगों ने इस इख्तियार को इस्तेमाल कर रहा है जो ECL के जरिए से नाफज होगा, वो खुद लोग इस वक्त इख्तियार पर फायद है। जिन लोगों के दस्तखतों से ये बात जारी होनी है कि ये लोग मुल्क से न जाए, वो लोग खुद इख्तियार पर फायद है, तो किस तरह का रोक की जा सकती है? अब तो एक ही रास्ता बाकी रह गया है कि मुल्क की अदालतें, जिन्होंने हालिया दिनों में शानदार काम अंजाम दिए हैं, अब वो इस मामले में मुदाखलत करें और कम अज कम उन मुजरिमों को कि जिनके नाम आज सरकारी तौर पर तस्लीम कर लिए गए हैं, उनको पाकिस्तान से भागने की इजाजत ना दी जाए, उनको
ECL کے تحت پابند کیا جائے کہ وہ پاکستان کے ہوائی اڈوں کو استعمال کر کے اس ملک سے فرار کی راہ اختیار نہ کرے. اور انہوں نے جو بازی کی یہ وزیر اعظم صاحب بات سنتے ہیں جو ان تک پہنچائی جاتی ہے NRO میں، تو انہوں نے سنی بات پوری. یہ ECL کی بات جو بار بار کہہ رہے ہیں، کیا وہ سن رہے ہیں اس بات کو؟ اور یہ فارغ کیوں نہیں، اب کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں وزیر اعظم؟ یہ سمجھ میں نہیں آتا ظافر صاحب. یعنی ایک طرف کیبنٹ میں ان کے NRO بیٹھا ہے اور ایک طرف PRO بیٹھا ہے. یہ مجھے سمجھ نہیں آتا یہ کیوں فارغ نہیں کر رہے ہیں لوگوں کو، جب طے ہو گیا ہے کہ یہ لوگ ملوث ہیں اس کرپشن میں اور ان جرائم میں. سیاسی حکومتوں کے یہ مسائل ہوتے ہیں. سیاسی حکومتیں اپنی راہ عمل ہی دکھا سکتی ہے، اس کی قیادت. باقی لوگوں کو خود پیغام کو سمجھنا چاہیے. وزیر اعظم نے تو کھلے بندوں صاف لفظوں میں بیان دے دیا ہے، ان کو رہنمائی دے دی ہے اور ان کو بتا دیا ہے کہ یہ راہ عمل ہے، اب اس کو اختیار کریں. اپنی وزیر اعظم کے اعلان کے بعد اب ضرورت باقی نہیں کسی کی کو یہ کہا جاتا ہے کہ جناب آپ اپنے گھر کی راہ لیں، آپ اپنے مقدمات کا سامنا کریں اور آپ یہ کرپشن کے اپنے کاروبار کو بند کریں. لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا وزیر اعظم کو وہ سخت اقدام کرنا پڑے گا جو وزیر اعظم کو اختیار حاصل ہے تو ان کو کابینہ سے برطرف کرے. یہ ایک سیاسی طور پہ کوئی زیادہ قابل تحسین بات نہیں سمجھی جاتی. اچھا یہ بتائیں ظافر صاحب، تھوڑا سا اسے ہٹ کے دو باتیں پوچھوں. ایک تو یہ کہ دورہ کابل جو ہوا ہے یہ کیا ہے، وہاں پہ کرزئی صاحب نے حلف اٹھایا ہے اور زرداری صاحب وہاں گئے، اس کا کیا امپیکٹ ہوا ہے؟ قابل فہم نہیں ہے کہ افغانستان کا صدر پاکستان کے صدر کی حلفبرداری میں شرکت کرتا ہے اور پاکستان کا صدر افغانستان کے صدر کی حلفبرداری میں شرکت کرتا ہے. یہ تو ایسا ہی ہے کہ جیسے میں آپ سے کہوں کہ آپ میری پیٹھ کھجائیں اور میں آپ کی پیٹھ کھجاتا ہوں. اور یہ بات عجیب و غریب بھی ہے اور اس معنی میں بھی بہت عجیب و غریب ہے کہ صدر پاکستان ایک آفیشیل وزٹ پر کابل گئے تھے، ان کو وہاں پر بارڈر آف آنر بھی پیش کیا گیا. تمام جو تقاضے ہوتے ہیں سرکاری دورے کے وہ پورے کیے گئے. اچھا کمال کی بات سنیے، کمال کی بات سنیے کہ صدر پاکستان نے جو لباس دے کر کر رکھا تھا وہ ایک خاص علاقے کا لباس تھا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ انہوں نے اپنا وہ علاقے کا جو تعلق ہے اس کے کارڈ کو استعمال کرنے کی کوشش کی ہے. نہیں وہ تو میرا خیال ہے ابھی جو سینٹرل ایگزیکٹو وہ پچھلے کچھ دنوں سے وہ پھر نظر آ رہے ہیں وہ سندھ کی ٹوپی کے ساتھ، اور وہ اچھا ہے. لیکن یہ ایک دم سے دوبارہ ری سٹارٹ کیے انہوں نے، تو سندھ کارڈ کی طرف شاید جاری ہے پارٹی کی قیادت. یہ تو بالکل واضح طور پہ نظر آیا ان کے کابل کے اندر بھی دورے کے دوران. یہ گزارش یہ ہے کہ پیپلز پارٹی ہی میں سندھ کے لوگ نہیں ہیں، اس کے علاوہ بھی سندھ کے لوگ ہیں اور پیپلز پارٹی کے جو سندھ کے لوگ ہیں ان کا ان سے زیادہ اچھا صاف ریکارڈ ہے. یہ سندھ کارڈ استعمال نہیں ہو سکتا کیونکہ یہ جو دولت ہے اس میں حصہ سندھ کے لوگوں کا بھی ہے. یہ جو لوگوں کو نقصان پہنچا یہ سندھ کے لوگوں کو بھی نقصان پہنچائے. یہ تو بھی بہت سے حقائق کبھی منظر عام پر آنے والے ہیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ سندھ کو کیا ان کے ہاتھوں سے فائدہ پہنچا ہے. لیکن کسی جگہ پیدا ہو جانا یا کسی جگہ پرورش پانا یہ حق آپ کو نہیں دیتا. اچھا ظافر صاحب، یہ گارڈ آف آنر افغان نیشنل آرمی یا کون سی فوج ہے ان کی جو بنائی ہے امریکیوں وغیرہ نے وہاں پہ، ان کے ساتھ ان کا گارڈ آف آنر لے رہی ہے اور یہاں پر ہمارے فوجی مطلب یہاں تو نہیں گئے شاید وہ؟ جی ہاں، میں یہی تو آپ سے کر رہا تھا جو آپ میری بات نہیں چل سکی. تو یہاں پر وہ فوجیوں کے سائے سے گھبراتے ہیں. یہاں پاکستان کی فوج جو اس وقت ایک شاندار جنگ لڑ رہی ہے ملک کو بچانے کے لیے، ملک کی یکجہتی کو بچانے کے لیے، ان کے سامنے جانا تو ان کو اس کی ہمت نہیں پڑتی یا ان کا خیال شاید ترجیحات میں شامل نہیں ہے. لیکن وہاں پر اس فوج کے پاس سامنے جا کر جس نے انڈین ہتھیار اٹھا رکھے تھے اور ان کے سامنے سے یہ گارڈ آف آنر وصول کرتے ہیں، گارڈ آف آنر لیتے ہیں، اس کی بات یہ بات قابل غور ہے. اس میں ضرور توجہ ہونی چاہیے کہ پاکستان کے صدر کو اس طرح کی تقریبات سے اپنے آپ کو فاصلہ رکھنا چاہیے. لیکن مسئلہ مقصد یہ ہے کہ یہ تو وہی شخص کر سکتا ہے جس کے اندر احساس ہو، جس کے اندر شعور ہو اور جس کو پتا ہو کہ کس چیز کا کسی حرکت کا کیا مطلب ہے. اگر ایک شخص نے یہ تیاری کر رکھا ہے کہ اس نے ملک کے بارے میں سوچنا ہی نہیں، ملک کی عزت اور تعمیت کے بارے میں تفکر ہی نہیں کرنا، تو اس سے اس طرح کی بات کی توقع کیوں کر کی جا سکتی ہے؟ بہت شکریہ. انشاءاللہ آپ سے بات ہوتی ہے کہ خواتین و حضرات کبھی آپ نے غور کیا کہ اللہ تعالیٰ کچھ انسانوں کو بے تحاشا دولت اور بلند ترین عہدوں تک پہنچا دینے کے باوجود عزت احترام سے محروم رکھتا ہے. وہ تمام زندگی پیسہ کماتے اور گالیاں سنتے چلے جاتے ہیں اور پھر کروڑوں روپیہ خرچ کر کے امیج بلڈنگ پر مامور اداروں کی خدمات صرف اس لیے حاصل کرتے ہیں کہ پیسہ تو بہت آ گیا، اب امیج کہاں سے کس بازار دکان سے خریدی جائے. انہیں
جھک کے سلام کرنے اور سلوٹ مارنے پر مجبور ملازمین بھی اپنے دل میں انہیں بددعائیں دے رہے ہوتے ہیں. کیا یہ عجب قانون قدرت نہیں کہ عزت کا کوئی تعلق دولت اور عہدے سے نہیں ہوا کرتا؟